ناظرین، گلوکار عاطف اسلم نے ہمایوں سعید کا مشہور ڈائیلاگ دو ٹکے کی عورت منفرد انداز سے ادا کیا ہے، جس کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی، جو ہم آپ کو ابھی دکھائیں گے۔ گھر ہو یا سوشل میڈیا، ان دنوں ہر طرف ڈرامہ میرے پاس تم ہو میں ہمایوں سعید کے ڈائیلاگ دو ٹکے کی عورت کا چرچا ہے، اور اب دیگر شعبہ جات سے تعلق رکھنے والی شخصیات کی زبان پر بھی اسی ڈرامے کا تذکرہ ہے، اور اس ڈرامے نے عاطف اسلم پر بھی سحر طاری کر دیا۔ انہوں نے اس ڈرامے کا مشہور ڈائیلاگ منفرد انداز سے بول کر مداحوں کو ایک نئی ویڈیو فراہم کر دی ہے۔ عدنان صدیقی نے انسٹاگرام پر ایک ویڈیو شیئر کیا، جس کی ابتدا میں انہوں نے اپنے مداحوں کو خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہماری امریکہ جانے والی فلائٹ میں تاخیر ہو گئی، اور اس وجہ سے میں اس وقت دبئی ایئرپورٹ پر ہوں، جبکہ میں گزشتہ رات سے سفر کر رہا ہوں اور ابھی تک پھنسا ہوا ہوں۔ ہماری فلائٹ ڈیلے ہو گئی ہے، میں امریکہ جا رہا تھا، میں کل رات سے ٹریول کر رہا ہوں اور ابھی تک پھنسا ہوا۔ عدنان صدیقی نے یہ بھی بتایا کہ ان کے ساتھ عاطف اسلم ہے، اور جب انہوں نے اپنا موبائل کا رخ عاطف کی جانب کیا تو عاطف نے منفرد انداز کے ساتھ عدنان صدیقی کو ڈائیلاگ بولتے ہوئے کہا کہ آپ بہت بڑے بزنس مین ہیں، لیکن آپ نے صرف دو ٹکے کی فلائٹ کے لیے یہ 50 ملین کی ویڈیو بنا دی۔ عدنان، آپ بہت بڑے بزنس مین ہیں، آپ نے صرف دو ٹکے کی فلائٹ کے لیے یہ 50 ملین کی ویڈیو بنا دیا۔ یہ کہاں سے، یہ نہیں ہے بھائی۔ یہ عاطف کی جانب سے بولے جانے والے ڈائیلاگ پر عدنان صدیقی اپنی ہنسی پر قابو نہیں رکھ سکے، اور تعجب کا اظہار کیا کہ یہ انہوں نے اچانک بولا ہے، ورنہ یہ منصوبے میں شامل نہیں تھا۔ تو آپ اس ڈرامے کے بارے میں، اس ڈائیلاگ کے بارے میں، عاطف اسلم کی اس چھوٹی سی ویڈیو کے بارے میں کیا کہیں گے؟ ہمیں اپنی رائے کا اظہار کیجیے نیچے کمنٹ سیکشن میں۔ اللہ حافظ۔